Thank you.
I'm gonna make it.
بخمسرة لمعات وبركة لمعات نتفعل الأباق انڈین تارجیل نے اندر قیدی یاسین ملک صاحب نے جلد از جلد رہائی ہوا اور اللہ پاک انہوں کی اپنے منڈل مقصود کا پہچان کی عظیم مقصد نے خاطر ساری زندگی جیل آگی جو قید اوپا دیتی ادا کر دیتی آرکھ پڑی گا بول او کیوں بولا جو میں قیدی ہوا Yeah.